की लड़ाई लड़ रहा है, आप उन नौजवानों की सरपरस्ती करिए, उनके लिए दुआ करिए, उनके लिए आशीर्वाद करिए और यकीनन आपको जो तकलीफ हो रही है मेरे पास उसका इलाज है, मुझसे मुलाकात करिए। गम न करी रब तुझे बर्बाद न होने देगा, तेरा दुश्मन बड़ा। सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर क्लिक। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बुजुर्गान मोहतरम, नाज़रीन किराम, आज का ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो हज़रत मौलाना PM मुज़म्मिल साहब दामत बरकातुहुल आलिया के बयान को अपने मतलब के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं और ये तासुर पेश कर रहे हैं कि असदुद्दीन ओवैसी BJP का एजेंट है, मुनाफिक है, और ये तासुर पेश कर रहे हैं कि हज़रत मौलाना PM मुज़म्मिल साहब दामत बरकातुहुल आलिया ओवैसी के ख़िलाफ़ हैं, ओवैसी के दुश्मन हैं। ये बिल्कुल गलत बात है, ये एक किस्म की नाइंसाफ़ी होगी, क्योंकि हज़रत मौलाना PM मुज़म्मिल साहब दामत बरकातुहुल आलिया ने असदुद्दीन ओवैसी की मौजूदगी में असदुद्दीन ओवैसी की तारीफ़ की है। इसके अलावा भी उनके कई बयानात हैं जिसके अंदर उन्होंने असदुद्दीन ओवैसी की खुलकर तारीफ़ की है। और दूसरी बात, आज के इस वीडियो में हज़रत मौलाना सज्जाद नोमानी साहब की आप गुफ्तगू समात करें, आखिर तक इस वीडियो को देखें। उसमें भी यही सवाल किया गया है कि कुछ लोग असदुद्दीन ओवैसी को BJP का एजेंट ठहराते हैं, उस ताल्लुक़ से आप क्या फरमाते हैं? तो मौलाना सज्जाद नोमानी साहब दामत बरकातुहुल आलिया ने बड़े अच्छे अंदाज से गुफ्तगू की है। सबसे पहले ओवैसी के दुश्मनों की ज़ुबानों पर लगाम लगाई है और कहा है कि एक मुस्लिम सियासी कायद के लिए जो सलाहियतें दरकार हैं वो तमाम के तमाम असदुद्दीन ओवैसी के अंदर मौजूद हैं। बस एक थोड़ा सा मुशावरती मिजाज बनाएंगे तो उनके लिए बहुत फ़ायदा मंद साबित होने वाला है। तो उसके जवाब में असदुद्दीन ओवैसी ने ये कहा है कि जिन उलमा को मुझसे एतराज़ है और मुझसे मुलाकात करें, मैं उनके एतराज़ात को दूर करना चाहता हूँ। तो इस वीडियो बयान पर, असदुद्दीन ओवैसी के इस वीडियो बयान पर मौलाना सज्जाद नोमानी साहब ने खैर मकदम किया है और खुशी का इजहार किया है। आखिर तक इस वीडियो को देखें, तमाम एतराज़ात ख़त्म हो जाएंगे। खुसूसी इंटरव्यू में मौजूद है मारूफ आलिम दीन मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नुमानी साहब। उत्तर प्रदेश के चुनाव पर मुख्तलिफ सियासी पार्टियों का रद्द-ए-अमल आ रहा है और मुस्लिम वोटों को लेकर कई तरह की बातें सामने आ रही है। इस बीच असदुद्दीन ओवैसी पर जहां ये इल्जाम लग रहा था कि वो तने तनहा लीडर बनना चाहते हैं, दूसरों से बातचीत नहीं करते हैं, दूसरों से मशवरा नहीं करते हैं, उसका जवाब देते हुए बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि हम सबको साथ लेकर चलना चाहते हैं, जो उलमा, जो दानिशवरान हमारे खिलाफ हैं उन्हें हम मुलाकात करने की दावत देते हैं और इसी बुनियाद पर आज हम बातचीत करेंगे मौलाना सज्जाद नुमानी साहब से। लेकिन अब पहले सुनिए यहाँ पर क्या कहा है बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने। नहीं, मैं उनकी तमाम की इज्जत करता हूँ और उनको तकलीफ हो रही है तो मेरे पास उनकी तकलीफ की दवा है, वो मुझसे राब्ता कर लें, उनकी तकलीफ दूर हो जाएगी अगर मुझसे मुलाकात करेंगे। मगर उनको ये देखना है कि जैन चौधरी के स्टेज पर 10 साल का जमीरुल्लाह एक MLA है, उसको आप धकेल देते हैं। कई ऐसे वीडियोस आ रहे कि बड़े बड़े मुस्लिम नेता हैं समाजवादी के, उनको पीछे बिठाया जाता है। ये क्यों हो रहा है? हम तो ये बोल रहे हैं कि हिस्सेदारी की लड़ाई MIM पार्टी लड़ रही है, आप हिस्सेदारी की लड़ाई में आप शामिल हो जाइए, आप आगे बढ़िए, हम आपके पीछे काम करेंगे। आप बहुत आपने साथ दिया, आप देखिए कितने सम्मेलन, ब्राह्मण सम्मेलन हो रहा है, ठाकुर सम्मेलन होता है। अरे भाई, मुसलमानों की तो कोई अहमियत ही नहीं रही ना उत्तर प्रदेश में, उनकी वोट की वैल्यू की अहमियत नहीं रही। तो इसलिए हम इन तमाम बुजुर्गों से अपील कर रहे हैं कि इन नौजवानों की सरपरस्ती करिए बाप। ये जो नौजवान जो दौड़ रहा है, हिस्सेदारी की लड़ाई लड़ रहा है, आप उन नौजवानों की सरपरस्ती करिए, उनके लिए दुआ करिए, उनके लिए आशीर्वाद करिए और यकीनन आपको जो तकलीफ हो रही है मेरे पास उसका इलाज है, मुझसे मुलाकात करिए। असदुद्दीन ओवैसी के बारे में आपका क्या ख्याल है? बहुत सारे लोग उनको सपोर्ट कर रहे हैं, रैलियों में भीड़ आ रही है, कुछ लोग उनके खिलाफ भी है। लगातार जो बड़ी बड़ी पार्टियों के लीडर्स है कह रहे हैं कि BJP के एजेंट है, BJP को जिताने के काम कर रहे हैं और उनको सियासत में नहीं आना चाहिए। जो लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं उनको सबूत पेश करना चाहिए। बगैर किसी सबूत के ऐसी बातें कह देना ये तो शराफत के ख़िलाफ़ है। शरीयत के ख़िलाफ़ तो बाद में है, इंसानियत और शराफत की भी ख़िलाफ़ बात है। वो बहुत बासलाहियत हमारे साथी और दोस्त हैं असदुद्दीन ओवैसी, और इंतहाई कॉन्फिडेंट, डायनेमिक, एजुकेटेड शख्स है और मुसलमानों की सियासी क़ियादत करने की जो सलाहियतें दरकार हैं वो उनके अंदर सब है। बस मेरी ख्वाहिश ये थी कि वो थोड़ा मुशावरती मिजाज बना लेते।
میں نے ان سے کہا بھی تھا یہ کہ وہ اگر ملک میں 2-4 ہی اصحاب علم و فکر جن کی ان پہلوؤں پر نظر ہوتی ہے ان سے بھی ذرا مشاورت کر کے اعتماد میں ان کو لے لیتے اور یہ الزامات جو ہیں ان کے خلاف جو باتیں ان کے پاس ہیں وہ ان کے سامنے پیش بھی کرتے تو یقیناً ان کو تقویت پہنچتی. بہرحال وہ اس کی ضرورت نہیں سمجھتے, بہتر ان کی رائے کچھ ہوگی. ہماری تو خواہش یہی تھی کہ وہ ذرا ملک میں چند منتخب شخصیتوں سے ایک کا اعتماد حاصل کرتے تو شاید وہ ان کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوتا. لیکن اب سیدھے سیدھے انہوں نے آپ سب کو ملاقات کرنے کی دعوت دی ہے, تو کیا آپ ملاقات کرنا چاہیں گے ویسی صاحب سے؟ جی, میں نے ان کا یہ تازہ ویڈیو دیکھا ہے, میں اس کا بہت خیر مقدم کرتا ہوں, کھلے دل سے اس کا استقبال کرتا ہوں. بہت ہی مناسب بات انہوں نے کہی ہے, اگرچہ دیر سے کہی. انہوں نے یہ کہا کہ علماء کرام, میں ان سب کا احترام کرتا ہوں, میں ان بزرگوں کا بہت احترام کرتا ہوں, اور اگر کسی کو کوئی اختلاف ہے میری بات سے تو مجھ سے ملاقات کریں, رابطہ کریں. یہ جو کچھ انہوں نے کہا یہ اس کا خلاصہ. بالکل بالکل جیسا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا مقصد اتر پردیش میں مسلمانوں کی سیاسی اہمیت کو بڑھانا ہے, انہیں بتانا ہے کہ ان کا سیاسی وجود کیا ہے. وہ کیا بولتے برہمن سنسد ہو رہی ہے, ٹھاکر سنسد ہو رہی ہے, سب کے ساری ذاتیوں کو, سارے لوگوں کو اتر پردیش میں اہمیت دی جا رہی ہے. کوئی مسلمانوں کے مدعوں پر سوال نہیں کر رہا ہے, کوئی مسلمانوں کے ایشوز پر بات چیت نہیں کر رہا ہے. اس لیے ہمارا مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں میں سیاسی شعور کو بیدار کرنا. وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو مسلم نوجوان ہیں وہ پریشان ہیں, وہ کئی طرح کے حالات سے دوچار ہیں اور ان کی رہنمائی کی ضرورت ہے, ان کی قیادت کی ضرورت ہے. اگر ہم نہیں تو وہ ہمارے علماء آئے اور ان بچوں کی, ان نوجوانوں کی رہنمائی کریں, انہیں سیدھا راستہ بتائیں کہ انہیں کیا کرنا چاہیے. اور آپ سب پر ذمہ داری آتی ہے, اور میں اس لیے میں نے آپ کے انتخاب کیا اس انٹرویو کے لیے. دوسرے علماء بھی ہیں لیکن آپ ان علماء کرام میں ہیں کہ آپ خانقاہ اور دیگر ملی سرگرمیوں کے ساتھ آپ سیاست میں بھی باضابطہ طور پر اب سرگرم ہو گئے ہیں. مختلف سیاسی پارٹیوں سے آپ کی ملاقات بھی ہے یا ان کے اجلاس میں بھی آپ آنے جانے لگے ہیں, تو براہ راست آپ سیاست میں ہیں, آپ کے انٹرویوز اور ساری چیزیں آ رہی ہے. تو اس لیے میں نے سمجھا کہ ویسی صاحب نے جو کچھ کہا ہے سیدھے آپ سے پوچھ لیا جائے. کہ میں ویسی صاحب کے کی اس رائے اور تجزیے سے 100% متفق, یعنی 99% بھی نہیں 100% متفق ہوں کہ صرف یو پی میں نہیں پورے ملک میں مسلمانوں کا سیاسی وزن زیرو کر دیا گیا ہے. اور اس میں جو پارٹیز ہیں, پولیٹیکل پارٹیز, ان کی شاطرانہ چالوں کو بھی دخل ہے, اور مسلمانوں کی سیاسی کم شعوری اور سادہ لوہی کو بھی دخل ہے. اور ویسی صاحب کا تجزیہ بالکل درست ہے, اور مجھے یقین ہے کہ جب ہماری ان کی بات ہوگی, آپ تو شاید میرے خیالات سے واقف ہیں, میں تو برابر یہ کہا کرتا ہوں کہ بھائی مسافر کی طرح ہم کو الیکشن کی ٹرین کا انتظار کرنا چاہیے, کھلی کی طرح نہیں کرنا چاہیے. اور یہ میں برابر کہا کرتا ہوں کہ آزادی کے بعد سے اب تک ہم کھلی ہی کی طرح انتظار کرتے رہے. تو کہاں پر جب ہم آپس میں پاس میں مل کر بیٹھیں گے تو بالکل مجھے تو بہت اطمینان ہے, اس لیے کہ مجھے دل میں تو ان کی بہت قدر ہے. مجھے تو یہ اطمینان ہے کہ ہم جب مل کر بیٹھیں گے تو انشاءاللہ اتفاق رائے کی شکلیں نکلیں گی. غلط فہمیاں چاہے وہ ادھر سے ہوں چاہے ادھر سے ہوں, وہ کم ہوں گی, دور ہوں گی. اس وقت ملت کو باہمی اختلافات کا کوئی تحمل نہیں ہے. اس وقت تو آپ سب فاصلوں کو کم کرنا چاہیے اور آپس میں نقطہ نظر میں ممکن حد تک اتحاد پیدا کرنا چاہیے. میں اس کا بالکل قائل ہوں, اور میں آپ کے شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھ سے رابطہ قائم کیا. میں بالکل ویسی صاحب کی اس بات کا خیر مقدم کرتا ہوں. آپ کے سے پہلے ان سے کئی ساری ملاقات ہوئی ہوگی, آپ دونوں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ میں موجود ہیں, تو کیا اس سے پہلے اس طرح کی کوئی بات چیت نہیں ہوئی چناؤ سیاست کو لے کر کے, اس طرح کے ایشوز پر؟ خیر, آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے اجلاسوں کے موقع پر تو اس قسم کی گفتگوؤں کا موقع نہیں ملا, لیکن کئی سال پہلے وہ خود میرے پاس خانقاہ آئے تھے. میں نے ان کو ایک خط لکھا تھا, اس کے جواب میں خط لکھنے کے بجائے وہ خود تشریف لائے اور کافی دیر تک ملک کے سیاسی حالات اور ہمارے لیے مناسب لائحہ عمل پر گفتگو ہوئی. اور اس گفتگو میں کوئی ایسا مسئلہ نظر نہیں آیا
کہ جیسے ہمارے ان کے نقطۂ نظر میں کوئی بڑا اختلاف ہے، بالکل نہیں۔ زیادہ خطرہ کسی سے ہے تو اسد الدین اویسی صاحب سے ہیں۔ سماجوادی کی پوری کوشش یہی ہے مسلمانوں سے، آپ جیسے لوگوں سے ملنے کی، کہ اویسی صاحب کو روکا جائے، وہ اتر پردیش میں چناؤ نہ لڑ رہے ہیں، اپنے تمام اعلانات کو انہوں نے واپس لے لیں۔ اب اگر اویسی صاحب ملیں گے تو اکھلیش یادو تو یقینی طور پر آپ سے ناراض ہو جائیں گے، آپ کی جو دوستی ہے وہ دشمنی میں تبدیل ہو جائے گی۔ کیا آپ نے کیا سمجھا ہے؟ میں نے اکھلیش صاحب نقشبندی مدظر اللہ سے بیعت کر لی؟ کون ہے اکھلیش صاحب بھائی؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا اس بات کا۔ مجھے اس بات کی کیا پرواہ ہے کہ کون ناراض ہو جائے گا کون راضی ہو۔ ہمارے ساتھ جڑے تھے مولانا خلیل الرحمان سجاد نعمانی صاحب، معروف عالم دین ہے، ملی سماجی سیاسی ہر طرح کی تحریک میں سرگرم رہتے ہیں۔ خاص طور پر جیسا کہ ہم نے آپ کو شروع میں سنایا اسد الدین اویسی صاحب کی پریس کانفرنس کی وہ کلپ، جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اتر پردیش میں مسلمانوں کا سیاسی وقار چاہتے ہیں، اور وہ تمام علماء کرام جنہیں مجھ سے پریشانی ہے وہ ہمارے ساتھ ملاقات کریں، ہمارے ساتھ بیٹھیں، ہم انہیں سمجھائیں گے، ہم انہیں کیا ہاتھوں میں قیادت تک دینا چاہتے ہیں کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے۔ مولانا سجاد نعمانی صاحب سے ہم نے بات چیت کی اور انہوں نے کہا کہ ہم ملنے کو بالکل تیار ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہم ایک ساتھ بیٹھیں اور جو مسلمانوں کے ایشوز ہیں اس پر تبادلہ خیال ہو۔ ہماری سوچ وہی ہے جو اسد الدین اویسی کی سوچ، ہم ان کے بالکل خلاف نہیں ہیں، ہم ان کے ساتھ ہیں اور 100% ان سے اتفاق رکھتے ہیں کہ مل کر کے مسئلے کا حل نکالا جائے۔ مولانا سجاد نعمانی صاحب ان دنوں لکھنؤ میں سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پہ ضرور کلک کریں۔ جزاک اللہ۔